وفادار ہے علماء دیوبند، اسلام کے غمخوار ہے علماء دیوبند، آقا کے وفادار ہے علماء دیوبند، اسلام کے غمخوار ہے علماء دیوبند. سمجھنے والا اور کرنے والا بنا دے،
اے اللہ جو ماں باپ اپنی اولاد کی تعلیم و تربیت کے لیے، اے اللہ جو ماں باپ اپنے اولاد کے رشتوں کے لیے فکر مند ہیں، بچوں کی بہترین تربیت فرما، دینی تعلیم، اے اللہ دینی تربیت فرما، اچھے صالح رشتے نصیب فرما، گھریلو مسائل جس کے جس طرح کے ہوں، اے اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما دے، پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما دے، مصیبت زدوں کی مصیبتوں کو ختم فرما دے، اے بے سہاروں کے سہارے، اے بے سہاروں کے سہارے، ہم بے سہاروں کا سہارا بن جا، ہمیں اپنی کنف عافیت میں لے لے، آغوش رحمت میں لے لے، اے اللہ اے اللہ ہر طرح کے دسائش سے، وساوش سے، گندگیوں سے زندگیوں کو پاک فرما دے، جن تیرے بندے بندیوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے ہر ایک کی جائز ضرورت کو پورا فرما دے، اے اللہ جن پر قرضے ہو گئے ان کے قرضوں کی ادائیگی کی صورتیں پیدا کر، جن کو کاروبار کی حلال پاک آسان روزگار نصیب فرما، اچھے صالح جوڑے نصیب فرما، جو بے اولاد ہے ان اولاد صالح نصیب فرما، جن کو تو نے دے رکھی ہے اے اللہ ان کی پوری پوری حفاظت فرما، ان کی بہترین تربیت فرما، اے اللہ اے اللہ اے اللہ ظلم تعدی کو ختم فرما دے، مظلومین کی حمایت فرما، مظلومین کی حمایت فرما، اسلام و مسلمین کی حفاظت فرما، ظالمین متشددین سے اے اللہ تو ہی نمٹ لے اپنی قدرت کے ساتھ، اے اللہ اے اللہ بہت گنہگار ہیں ہم، قصوروار ہیں، ناک رگڑ کر، ہاتھ پھیلا کر، ماتھا ٹیک کر تجھ سے معافی مانگتے ہیں، معاف کر دے ہمارے بیماروں کو اور امت کے تمام بیماروں کو شفا کامل عاجل نصیب فرما، پریشانیوں کو دور فرما، باہمی الفتیں محبتیں اے اللہ دلوں میں جوڑ پیدا فرما، مسجدوں کو اور گھروں کو اعمال سے آباد فرما، معاشرے کو پاکیزہ فرما، اخلاق کو بلند فرما، معاملات میں صفائی، عبادات میں جان اور ایمان میں قوت و کمال اور دعا کے راستے سے تجھ سے لینے والا بنا دے، تو ہی دیتا ہے اے اللہ تو ہم سے راضی ہو جا، اس پورے مجمع کو اے اللہ جنہوں نے اس کو بھلی نظر سے دیکھا ان کو بھی، جنہوں نے خدمت کی، جس جس لائن سے خدمتیں کی، جن جماعتوں نے محنت کی اور جتنا انہوں نے قربانیاں دی، سب کو قبول فرما لے، قبول فرما لے، قبول فرما لے، اے اللہ محنتوں کو نتیجہ خیز فرما، اس اجتماع کو نتیجہ خیز فرما، عالمی سطح پر ہدایت کے ہوائیں چلنے اور امت میں ہدایت تامہ کے آنے کا ذریعہ سبب فرما لے، ہر طرح قصوروار ہے، کوتا ہے، جو بھی عنوانی، جو قصور، جو کوتاہی ہوئی اپنے کرم سے معاف فرما دے، جو نیکی، جو عمل خیر تیری توفیق سے وجود میں آیا اس کو قبول فرما کر اس کی آبیاری فرما، اے اللہ اے اللہ، اے پریشان حالوں کی پریشانی قبول کرنے والے، اے اللہ تیرے مخلص اور تیرے صالح بندوں نے کہا اے حیران و پریشان مخلوق کے خدا، ہم تیرے ہر فیصلے پر راضی ہیں، گناہوں کی معافی مانگتے ہیں، آزمائش کے قابل نہیں ہیں، آپ یہ کسان نکال، جو جماعتیں چل رہی ہیں، جنہوں نے ارادے کیے ہیں، اے اللہ ان کے لیے آسانیاں فرما، بہترین تربیت فرما، اے اللہ ہمارے رجب و شعبان میں برکت دے، رمضان تک پہنچا دے، کتنی مرتبہ تو نے زندگی میں یہ موقع دیے اور ہم سے جدا پر ہی معافی مانگتے ہیں، اے اللہ تو ہم سے راضی ہو جا، مرنے سے پہلے پہلے سچی توبہ نصیب فرما دے، ایمان کی سلامتی، ایمان کی پختگی، ایمان میں کمال، ایمانی صفات کے ساتھ جینا اور ایمان ہی پر مرنا، اے اللہ اپنے کرم سے ہر ایک کے لیے مقدر فرما دے، عذاب قبر عذاب جہنم سے حفاظت فرما، سکرات کو آسان فرما، اے اللہ تو ہم سے راضی ہو جا، اے اللہ تو ہم سے راضی ہو جا، ہمیں صحیح نیت نصیب فرما، اخلاص نیت، اتباع سنت اور اپنی رضا کامل نصیب فرما دے،
تیرے دن صالح بندوں کے ذریعے ہم تک یہ نعمت پہنچی ہے, اور جن اساتذہ کے ذریعے جنہوں نے ہمیں پڑھایا اور جنہوں نے ہم کو سکھایا, اے اللہ جتنے جا چکے ان کے درجات کو بلند سے بلند تر فرما, ہماری طرف سے جزائے خیر برآمد فرما. اے اللہ یہ تیرے پیارے نبی کی پیاری امت, پیڑیوں کا ورم, دندان کی شہادت, اے اللہ گھر کے چولہوں کے بجھنے اور پیٹ پر دو پتھر باندھے جانے, اور اے اللہ تاریخ کے واقعے کے نتیجے میں وجود میں آئی امت ہے, اے اللہ اس کے سوئے نصیبے کو جگا دے, اس کو آغوش رحمت میں لے لے, برباد ہونے سے بچا, ہلاک ہونے سے بچا, اے اللہ صلاحیتوں کو صحیح جگہ پر لگوا دے. اے اللہ جتنی دعائیں پہلے کی ان کو قبول فرما, آئندہ جتنی کریں اسے بھی قبول فرما, اس وقت جو مانگنے سے رہ گیا اپنے خزانے سے برآمد فرما. دنیا والے دنیا والا ہونا چاہتے ہیں, ہم تجھ سے دعوت و دعا والا ہونا چاہتے ہیں, ہمیں دعوت کی بصیرت بھی نصیب فرما, دعوت کی قوت بھی نصیب فرما, دعوت کا صحیح فہم بھی نصیب فرما, اصول اور نہج صحیح کے ساتھ کام کرنے والا بنا. اے اللہ دعا کی قبولیت نصیب فرما. اے اللہ ہمارے سفروں کو قبول فرما, آئندہ ہونے والے سفروں کو آسان فرما, خیر ہی خیر متوجہ فرما, ہر شر فتنے دکھ درد بلا مصیبت ارضی سماوی داخلی خارجی جنی انسی سے اللہ پوری پوری حفاظت فرما. جس وقت میں تو جو دیکھنا چاہتا ہے ہماری زندگیوں میں, جو تجھے پسند ہے اپنے کرم سے وہ ہمیں نصیب فرما دے, جس کو تو دیکھنا نہیں چاہتا اس سے تو ہماری حفاظت فرما دے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خیر کی لائن سے جو کچھ مانگا ہمیں اور پوری امت کو برحمت فرما دے. جن مصیبتوں بلاوتوں سے آپ نے پناہ چاہی ہمیں اور پوری امت کو اپنی کنف عافیت میں لے لے. اے اللہ تو ہماری دعاؤں کو محض اپنے فضل و کرم سے قبول فرما. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. رحمۃ اللہ وبرکاتہ.